अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। 9/11 के वाक़ये के बाद सबसे ज्यादा तवज्जो का मरकज बनने वाले इदारे मजहबी तालीमी इदारे थे, जिनकी वजह तवज्जो किसी हद तक वो शुबात हैं जिनका नुक्ता बहस शिद्दत पसंदी की तालीम देना था। ताहम लड़कियों के मदारिस इन शुबात से किसी हद तक महफूज रहे, मगर आज एक अरसा गुजर जाने के बावजूद भी आम तासुर ये दिया जाता है कि इन मदरसों यानी मजहबी तालीमी इदारों में मजहब के नाम पर दी जाने वाली तालीम फिरका वारियत और शिद्दत पसंदी पर मबनी है। मगर हकीकत यह है कि इस्लाम तो मुकम्मल तौर पर अमन का दीन है और मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। मुसलमानों की अक्सरियत इन्हीं मदारिस से दीन की तालीम मुकम्मल करती है, लेकिन फिर वी एंड अप आस्किंग आवरसेल्व्स कि इन शुबात की वजह आखिर है क्या और एक मदरसे का निज़ाम तालीम किस नेहज पर चल रहा है। निसाब तालीम वो क्या है आखिर? हर जहन में उठने वाले इन सवालों के जवाब के लिए आज हमने दावत दी है अपने स्टूडियोज में अस्मा ज़िया, मुअल्लिमा जमियतुल मोहसिनात मंसूरा। इनके साथ तशरीफ रखते हैं हमारे दूसरे मेहमान जहांगीर महमूद साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सोसाइटी ऑफ एजुकेशन रिसर्च। लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे मौलाना तनवीर अहमद अलवी साहब, वाइस प्रेसिडेंट जामिया मोहम्मदिया। आप तीनों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हम लोग अपनी गुफ्तगू स्टार्ट करें, आप लोगों के एक ब्रीफ ओवरव्यू के लिए आपको आइए खसूसी रिपोर्ट दिखाते हैं। लेट्स हैव अ लुक। पाकिस्तान में लड़कियों के लिए कायम मदारिस में मजमूई तौर पर 6 लाख से ज्यादा तालिबात पढ़ रही हैं। इन मदारिस की इंतजामिया के दावे के मुताबिक यहाँ दीनी और दुनियावी तालीम एक ही वक्त में दी जाती है। मदारिस की लड़कियों को दी जाने वाली तालीम लड़कों से कुछ मुख्तलिफ है, ताहम बेशतर मदारिस एक ही निसाब पढ़ा रहे हैं। हमारा जामिया है वो रजिस्टर्ड है और जो पाकिस्तान के 10 बड़े जामियात के मदारिस के बोर्ड्स हैं उनमें से हमारा राबितातुल मदारिस अल इस्लामिया पाकिस्तान है, उसके साथ हमारी एफिलिएशन है। हम इस वक्त असरी उलूम भी पढ़ा रहे हैं, जैसे आप ये देखिए कि एफए की यहाँ बाकायदा तालीम होती है, बीए की बाकायदा तालीम है और एफए और बीए के जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी क्लासेस रेगुलर होती हैं। इसके अलावा कंप्यूटर की क्लास भी चल रही है। आम तौर पर मदारिस में ज़ेरे तालीम तालबात को आम तालीम पाने वाली तालबात से कुछ मुख्तलिफ समझा जाता है, ताहम लड़कियों के अच्छे मदारिस में वो तमाम सहूलियात मुहैया करने की कोशिश की जाती है जो आम स्कूलों में फराहम की जाती हैं। सबसे नुमाया जो फर्क होता है वो ये होता है कि हम जान लेते हैं कि हमारा मकसद वजूद क्या है ना। यहाँ पर आकर बड़ी तब्दीली जो ये है कि तालबात बोल्ड हो जाती हैं, वो अपना पहुँचा सकती हैं अपनी बात दूसरों तक, ये बात बहुत। और इसके अलावा हमारी तालबात हर फील्ड में बहुत अच्छा किरदार अदा करती हैं। आम कॉलेजेस में होते हैं, स्कूलों में होते हैं, वहाँ पे इतना कोई काम शौरी तौर पे नहीं कर रहे होते, जैसे यानी मुआशरे में यानी रिवायती काम चल रहे होते हैं, लेकिन जब जामिया में हम आ जाते हैं तो यहाँ पे हर काम हम शौरी तौर पे करना शुरू हो जाते हैं। पाकिस्तान में लड़कियों के लिए कायम मदारिस की तादाद 10,000 से जायद है। ये तमाम मदारिस बगैर किसी हुकूमती इमदाद के चलाए जा रहे हैं और यहाँ पढ़ने वाली बच्चियों को किसी किस्म की कोई फीस अदा नहीं करनी पड़ती। अगरचे हुकूमत ने तमाम मदारिस की रजिस्ट्रेशन को लाजमी करार दे रखा है और मदारिस में इस्लाहात की कुछ तजावीज़ भी मुरतब की हैं, ताहम अमली सतह पर कोई इक़दामात अब तक होते हुए दिखाई नहीं देते। नई राहें के लिए हुदा आबिद, समा, लाहौर। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सी क्यों बन गई है हमारे मदारिस के हवाले से? मेरे ख्याल में एक अननेसेसरी हाइप क्रिएट की गई है और उस हाइप को क्रिएट करने में इंटरनेशनल मीडिया का बड़ा हाथ है। अब आपने देखा मदरसा देखा बच्चियों का, उसमें और स्कूल में क्या फ़र्क महसूस हुआ आपको? आसानियाँ हैं, क्लासेस हैं, सब कुछ वही है, असली उलूम भी हैं, बीए भी करा रहे हैं, एफए भी करवा रहे हैं और दर्स भी पढ़ा रहे हैं उनके साथ। मैं समझता हूँ कि ये एक हाइप क्रिएट की गई है और स्टीरियोटाइप इमेज बना दी गई कि एक शख्स ने जी जहाज मार दिया फला बिल्डिंग में, उसकी दाढ़ी थी और पगड़ी थी, चुनाचे हर वो आदमी से दाढ़ी पगड़ी है वो ऐसा होगा। ये एक हाइप क्रिएट की गई है, इसके पीछे बहुत सी फोर्सेस काम करती हैं, लेकिन हकीकत में जो इल्जामात दहशतगर्दी के और इंतहा पसंदी के और ये चीजें लगाई जाती हैं मदारिस की, मैं उनका जवाब देने को तैयार हूँ। वो इल्जामात दुरुस्त नहीं है। ये बिल्कुल वही इल्जाम है जैसे कि कहा गया था कि एक मिनट जैसे कहा गया था ये कि इराक में WMDs है, वो आज तक कभी मतलब किसी को नहीं आ सके। उसी तरह ऐसी कोई बात नहीं है, वो एलिमेंट ऐसा नहीं है, दिस नॉट ट्रू। Promoting conservatism, intolerance, absurdity, even some people say extremism. तो आप कहते हैं कि बिल्कुल भी सच नहीं है? नहीं, मैं ये कहता हूं कि मदारिस से निकले हुए जो खवातीन हैं या हजरात हैं वो इस माशरे का हिस्सा है
اور اس معاشرے کے ہر طبقے میں ذہین لوگ ہیں, سادہ لوگ ہیں, غصے والے ہیں, بگٹڈ لوگ ہیں, متعصب لوگ ہیں اپنے اپنے چیزوں کے لیے. تو وہی لوگ وہاں پڑھتے ہیں, وہی لوگ وہاں پڑھتے ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں مجموعی طور پہ کنٹریبیوشن ٹورڈز گڈ جو مدارس کی ہے وہ باقی تمام تعلیمی اداروں سے زیادہ ہے. ایبسولوٹلی. اسما صاحبہ, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ابھی تک یہ کیوں ہے؟ میں نے شروع میں بھی ذکر کیا اس موضوع کو انٹروڈیوس کرتے ہوئے کہ 9/11 کے بعد مزید چیزیں ہائپ اپ ہو گئی ہیں, دے ور بلون آؤٹ آف پروپورشن, اور اس کے بعد بلکہ زیادہ ہم نے ڈاکیومنٹیشن دیکھی ہے مدارس کے حوالے سے, مگر ایٹ دا سیم ٹائم خواتین کی جو تعلیم مدارس میں ان کو جو دی جاتی ہے اس کے حوالے سے بہت کم ڈاکیومنٹیشن ہے ابھی بھی. وائی؟ دیکھیں ڈاکومنٹیشن سے آپ کی کیا مراد ہے؟ پہلے تو آپ ریسرچ, رائٹنگ, سرویز, ان سے بات کرنا بہت کم ہے. ابھی بھی میرے پاس ایک لسٹ پڑی ہوئی ہے انٹرویوز کی مختلف بچوں کی, مگر سارے مرد حضرات ہیں. ایون اگر ہم ٹیچرز کی بھی بات کریں, دے موسٹلی آل ہمارے سارے مرد حضرات علماء ہیں. خواتین سے آپ بھی خود بھی ٹیچر رہی ہیں, اس حوالے سے بہت کم ڈاکیومنٹیشن ہمارے سامنے نظر آتی ہے. اور یہ میں سوال آج کا ہم نے موضوع بھی اسی لیے آج اٹھایا ہے بیکاز اگر ہم لوگ لال مسجد کا بھی واقعہ دیکھیں, خواتین نے ایک بہت اہم کردار ادا کیا. کشمیر کا بھی ہم لوگوں نے کانفلکٹ کے اندر اٹھایا تھا, تو ویلز کے اندر بھی خواتین بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں. نیشن وائز آپ جب بھی مطلب کسی بھی شعبے کی آپ بات کریں گے, آپ خواتین کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. یعنی مدارس تو چلیں ایک اور بات ہے نا, کسی بھی لحاظ سے آپ خواتین کے کردار کو اگنور نہیں کر سکتے. لیکن جہاں تک اس چیز کی بات ہے کہ ڈاکیومنٹیشن نہیں ہوئی یا اس پر کوئی چیز سامنے نہیں آئی, تو یہ کس نہ کرنا تھا یہ کام, اور کس نے اس پر توجہ دلانی تھی. ٹھیک ہے, اور اب اگر اس پر کام ہو رہا ہے تو یہ بھی اب دیکھنا پڑے گا کہ اس کے پیچھے انٹینشن کیا ہے. یعنی مدارس کو بھی جو ڈاکیومنٹیشن میں تھوڑا سا پرابلم ہے اور ان کی جو ریزرویشنز ہیں وہ کیا ہیں کہ اگر یہ سب کچھ گڈ انٹینشن کے ساتھ کیا جا رہا ہے تو ہم تو اس کو ویلکم کرتے ہیں. میں آج وہ سارے اسٹیریوٹائپس کو بریک تھرو کرنا چاہتی ہوں, نیگیٹو اسپیشلی جو ہمارے مدارس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم ایک گروئنگ کنسرن ہے جن خواتین کو جس طرح کی تعلیم دی جا رہی ہے مدارس کے اندر, ایک بہت زیادہ ایک کنسرن کے ساتھ ساتھ ایک تھریٹ فیل ہونے شروع ہوئی, اسپیشلی لال مسجد کے واقعے کے بعد. تو ایسا کیوں ہے؟ وائی ڈو یو تھنک؟ دیکھیں اس چیز کو بہت زیادہ ایکسپلائٹ کیا گیا ہے. اب میں تو ایک بات کہوں گی کہ پاکستان بنے کتنا عرصہ ہو گیا, اور مدارس کا نظام جو اگر آپ دیکھ لیں مسلمانوں میں تو وہ کب سے ہے. تو کتنے کو ایسے واقعات ہیں جسے آپ اگزامپل کے طور پر لا سکتے ہیں. ایک لال مسجد کا واقعہ تو چلے, اس کے پیچھے جو بھی حالات تھے یا جس نے بھی ان کو ایکسپلائٹ کیا یا استعمال کیا یا جو بھی اس وقت کنڈیشنز تھیں, ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ احتجاج جو ہے اس کو کیا رخ دیا گیا. اور اس احتجاج جو ہے جو بہرحال کسی بھی طالب علم کا حق ہوتا ہے, اور ہر دور میں طالب علموں نے احتجاج کیا ہے کیونکہ اویئرنیس ہوتی ہے طالب علموں میں. اور ایون پاکستان کی آپ ہسٹری میں دیکھ لیں کہ ایوب خان کی گورنمنٹ میں طالب علموں کا احتجاج تھا جنہوں نے گورنمنٹ کو ہلا کر رکھ دیا تھا, ہے نا. تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, طالب علم کوئی بھی ہوگا وہ احتجاج کرے گا. یوتھ جو ہے ظاہر ہے کہ اگر ان کو اویئرنیس ہے تو احتجاج کریں گے, لیکن احتجاج کی جو سزا جو ہے وہ دی گئی, بہرحال میں یہاں نہیں بات کرتی, ہر جو ہے وہ صاحب دل اس پر وہ سوچ سکتا ہے کہ بہرحال کیا ہوا اور کیا نہیں ہونا چاہیے. تو ایک واقعہ, ٹھیک ہے, پاکستان بھی جب سے بنا ہے, اور میں تو مگر اس کے اندر ہم نے اپنی مدارس کی خواتین کا رول اور کنٹریبیوشن مکمل طور پہ دیکھ لی. چاہے ہم بات کریں کہ ان کو ہیومن شیلڈز کی طرح یوز کیا جائے, چاہے ہم بات کریں ان کے تعلیم کے حوالے سے کنٹروورشل رول معاشرے کے اندر, یہ سب چیزیں تب ایک دم ہٹ کر کے ہائی لائٹ ہوئی جو تب سرفیس پہ انٹرنیشنل سطح پہ گئی. آئی ایم سوری ٹو سے ہائی لائٹ کی گئی نا, اس چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا بہت زیادہ اور ایکسپلائٹ کیا گیا اس چیز کو, ورنہ مدارس تو گلی گلی میں تھے اور ہیں. ایون یہ کہ مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے کہ ہماری نانیاں دادیاں بھی گھروں میں وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو قرآن پاک پڑھانا اور ناظرہ قرآن عام گھروں میں مطلب تعلیم دی جاتی تھی, اور اس میں ہی یہ بہشتی زیور جو عام طور پر بڑا مشہور تھا وہ پڑھا دینا, اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ادب و آداب, یعنی جو اسکول بھی نہیں بھیجتے, مدارس تو ہمارے گھر گھر میں تھے, اور کبھی بھی وہاں سے کوئی ایسی چیز نہیں, پروڈکشن نہیں تیار ہوئی, اور کبھی بھی کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوا. تو یہ اب میں نہیں جانتی کہ اس کے پیچھے کیا عوامل ہیں, کیا فیکٹرز ہیں. کچھ افیکٹ ہوا ہے آپ کی خواتین کی انرولمنٹ میں یا ایک جنرل ایٹیٹیوڈز میں مدارس کے اندر؟ لوگ سوال بہت کرتے ہیں, اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ ایمبیگوٹیز ختم ہوں گی, اور مجھے ایسے لگا ہے کہ اس واقعے کے بعد اور اس چیز کے بعد جو باشعور لوگ ہیں نا وہ پوچھنے لگے ہیں, ہم سے کہنے لگے ہیں, اور ہم پر توجہ دینے لگے ہیں. اور اب ایسے لگا ہے کہ کچھ اچھے مطلب جو سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں نا,
جن کو ہمارا کردار بھی سمجھ آ رہا ہے اور جنہوں نے ہمارے رول کو پہچان لیا ہے کہ ہمارا وہ جو ہے منفی رول نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہمارا جو ہے پازیٹیو رول ہے، تو وہ اپنی بچیوں کو کالجز سے بھی ہٹا کر تو ہمارے پاس لے کر آ رہے ہیں. ہمیں تو اس کا فائدہ ہی ہوا ہے. بہت بہتر. ہم لوگ اسلام آباد کی